이런데. جمعرات 12 ستمبر سال 2019 کے نیوز بلٹن میں میں آپ کو خوش آمدید کہتی ہوں. میں ہوں حمیرا بلوچ اور آپ سن رہے ہیں ریڈیو زرمبش اردو. ہماری آج کی نشریات بلوچستان سمیت عالمی و علاقائی خبروں پر مشتمل ہوں گی. سب سے پہلے جبری طور پر لاپتہ بلوچ انسانی حقوق کے کارکن راشد حسین کی ہمشیرہ فریدہ بلوچ کا تازہ ترین پیغام بینام اقوام متحدہ سنے فریدہ بلوچ کی آواز میں. جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کونسل کا 42 سیشن سوئٹزرلینڈ کے شہر جنیوا میں جاری ہے، لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ اقوام متحدہ کے ادارے برائے ریفیوجیز نے اپنی ذمہ داریوں سے پہلو تہ کرتے ہوئے راشد حسین کے کیس کو سنجیدگی سے نہیں لیا گیا، جس کی وجہ سے میرے بھائی کو قسم پرسی کی حالت میں انسانی قوانین کی دھجیاں اڑا کر متحدہ عرب امارات سے پاکستان ڈیپورٹ کر دیا گیا. میرے بھائی کا کیس یو این ایچ سی آر ابو ظبی میں آج بھی جمع ہے، لیکن اس پر شروع دن سے آج تک یو این ایچ سی آر ابو ظبی نے کوئی توجہ نہیں دی. راشد حسین کا کیس 7 جنوری 2019 کو یو این ایچ سی آر ابو ظبی میں جمع کرایا گیا تھا، اور اسی حوالے سے 24 جنوری 2019 کو ہیومن رائٹس واچ کی جانب سے یو این ایچ سی آر ریاض سعودی عرب کو ایک خط بھی لکھا گیا تھا، اور کہا گیا تھا کہ سعودی ابو ظبی اپنی ذمہ داریاں نبھانے میں ناکام رہے. لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ پھر بھی کوئی اقدامات نہیں اٹھایا گیا، اور نہ ہی متحدہ عرب امارات اور پاکستان کی جانب سے کیے گئے اس سنگین عمل کو روکنے کی خاطر کوئی قانونی اور انسانی طریقہ اپنا کر راشد حسین کو اپنی صفائی پیش کرنے کا موقع دیا گیا. راشد حسین کو 26 دسمبر 2018 کو متحدہ عرب امارات سے لاپتہ کیا گیا. 6 ماہ خفیہ سیل میں رکھنے کے بعد پھر 22 جون کو پاکستان کے حوالے کیا گیا، اور کہا گیا کہ راشد حسین کو انٹرپول کے ذریعے پاکستان کے حوالے کیا گیا ہے. کیا اس تمام دورانیہ میں خود کو عالم انسانی حقوق کا چیمپئن ادارہ کہنے والے اقوام متحدہ اور اس کے ذیلی اداروں نے اپنی ذمہ داریوں سے راہ فرار اختیار کر کے ایک انسانی حقوق کے کارکن کی زندگی کو شدید خطرات میں مبتلا نہیں کر دیا؟ میں امید کرتی ہوں اور ایک بار پھر سے اپیل کرتی ہوں کہ اقوام متحدہ انسانی حقوق کے کونسل کے اس 42 سیشن میں راشد حسین کی گمشدگی پر متحدہ عرب امارات اور پاکستانی حکومتوں سے سوال کیا جائے، اور راشد کو بازیاب کرانے میں اہل خانہ کی مدد کی جائے. خبر تفصیل کے ساتھ پیش کر رہے ہیں ہماری ساتھی رپورٹر سارین بلوچ. آوارنگ کے علاقے جاؤ میں پاکستانی فوج کی چوکی پر بڑی ہتھیاروں سے حملہ کیا گیا ہے. چوکی پر کئی بم داغے گئے ہیں جو قریب زوردار دھماکے سے پھٹ گئے ہیں. دھماکوں کے بعد دونوں جانب دیر تک فائرنگ کا سلسلہ جاری رہا ہے. علاقائی ذرائع کے مطابق دھماکہ اتنا زوردار تھا کہ پورا علاقہ گونج اٹھا. دھماکے کے بعد فوج نے چنال گزی کی آبادیوں پر اور پہاڑی سلسلوں میں متعدد مارٹر کے گولے فائر کیے، اور بگاڑی زیلگ اور کوڑو کے آرمی کیمپ سے فوج کی بڑی تعداد جائے وقوع پر پہنچ کر پورے علاقے کو گھیرے میں لے کر آمد رفت کے راستوں کو سیل کر دیا ہے. دوسری طرف بلوچستان لبریشن فرنٹ کے ترجمان میجر گوہرم بلوچ نے نامعلوم مقام سے میڈیا کو بتایا ہے کہ منگل 10 ستمبر کو ان کے سرمچاروں نے آوارنگ کے علاقے زیلک جاؤ میں دمگزی کے مقام پر 3 بجے دوپہر بارودی سرنگ سے ایک فوجی گاڑی کو نشانہ بنایا، جس سے گاڑی مکمل تباہ ہو گئی اور اس میں سوار تمام 9 اہلکار ہلاک ہو گئے. حملے کے بعد حسب معمول شکست خورد فوج نے قریب کی آبادیوں پر دھاوا بول کر لوگوں کو تشدد کا نشانہ بنایا. بلوچ لبریشن آرمی کے ترجمان جی اند بلوچ نے نامعلوم مقام سے میڈیا میں جاری کردہ اپنے بیان میں گزشتہ روز کوہلو کے تحصیل کاہان میں پاکستانی فورسز پر حملے کی ذمہ داری قبول کرتے ہوئے کہا ہے کہ بی ایل اے کے سرمچاروں نے کاہان کے علاقے کوٹڑی میں پاکستانی فورسز کی چیک پوسٹ پر خودکار ہتھیاروں سے نشانہ بنایا، جس کے نتیجے میں فورسز کو جانی نقصان اٹھانے پڑے ہیں.
دکی کے علاقے تلاؤ دامان میں بارودی سرنگ کے دھماکے کے نتیجے میں ایک نوجوان جام بحق ہو گیا ہے۔ جام بحق نوجوان مقامی چرواہا ہے جو بارودی سرنگ کی زد میں آ گیا ہے۔ واضح رہے بلوچستان میں ایک طرف جہاں پاکستانی فورسز مختلف علاقوں میں بڑے پیمانے پر انسانی حقوق کی پامالیوں میں ملوث پائے جاتے ہیں، وہی شورش زدہ علاقوں میں بارودی سرنگیں بچھا کر مقامی لوگوں کا جینا محال بنا دیا ہے۔ گوادر سے پاکستانی فورسز نے ایک شخص کو جبری طور پر حراست میں لے کر لاپتہ کر دیا ہے۔ فورسز کے ہاتھوں لاپتہ ہونے والے شخص کی شناخت نعیم ولد غفور کے نام سے بتایا جاتا ہے، جسے پاکستانی فورسز نے اس کی دکان پر چھاپہ مار کر اغوا کیا ہے۔ چار دن قبل پنجگور کے علاقے کیلکور سے مسلح افراد نے تین افراد کو حراست میں لے کر اپنے ساتھ لے گئے ہیں، جن کی شناخت جلال، وزیر اور جوانوں کے نام سے بتایا جاتا ہے۔ مقامی لوگوں کے مطابق مذکورہ افراد پہلے ایک مسلح تنظیم سے منسلک تھے، لیکن بعد میں انہوں نے ہتھیار پھینک کر فورسز کے سامنے سرنڈر کیا تھا۔ 2 ستمبر 2019 کو خاران سے پاکستانی فورسز کے ہاتھوں لاپتہ ہونے والے صدام بلوچ اور 3 روز قبل دشت کے علاقے ہور سے پاکستانی فوج کے ہاتھوں حراست بعد لاپتہ ہونے والے محبوب ولد ابو الحسن بازیاب ہو گئے ہیں۔ واضح رہے 2 روز قبل پاکستانی فوج کے ہاتھ محبوب کے والد ابو الحسن بھی پاکستانی فوج کے ہاتھوں لاپتہ ہوئے ہیں، جو تاحال لاپتہ ہیں۔ بلوچ لاپتہ افراد کی بازیابی کے لیے وائس فار بلوچ مسنگ پرسنز کی جانب سے قائم احتجاجی کیمپ کو 3712 دن مکمل ہو گئے ہیں۔ اس موقع پر وائس فار بلوچ مسنگ پرسنز کے وائس چیئرمین ماما قدیر بلوچ نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ پاکستانی فورسز کی طرف سے بلوچ سول آبادیوں پر آپریشن، بلوچ فرزندوں کا اغوا، مسخ شدہ لاشوں کا تسلسل برقرار ہے جس میں خواتین اور بچوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے، اور ڈیرہ بگٹی سے لے کر مکران تک جارحیت کو جاری رکھا گیا ہے۔ اگست کے مہینے میں فورسز نے یکے بعد کئی حملے کر کے درجنوں فرزندوں سمیت کئی خواتین و بچوں کو اغوا اور ہراساں کرنے کے سلسلے کو جاری رکھا ہے۔ اس کے علاوہ پاکستانی خفیہ اداروں کے قائم کردہ ڈیتھ اسکواڈ بلوچستان کے طول و عرض میں اپنا خونی کھیل جاری رکھے ہوئے ہیں، جہاں ان گروہوں سے تعلق رکھنے والے افراد سر عام لوگوں کو قتل کر رہے ہیں۔ گورنر بلوچستان امان اللہ یاسین زئی اور سابق وزیر اعلی بلوچستان اور نیشنل پارٹی کے رہنما ڈاکٹر عبد المالک بلوچ ایک وفد کے ہمراہ چین کے دورے پر گئے ہیں، جہاں انہوں نے پاکستان چائنا اکنامک کوریڈور سی پیک کے تحفظ کی یقین دہانی کرائی ہے۔ اطلاعات کے مطابق وفد کی قیادت گورنر بلوچستان کر رہے ہیں، جس میں سابق وزیر اعلی بلوچستان ڈاکٹر عبد المالک بلوچ کے علاوہ صوبائی اسمبلی کے ممبران، قبائلی امیدین اور سرکاری عہدیدار شامل ہے۔ وفد نے چینی حکام کو سی پیک سمیت بلوچستان میں کام کرنے والے چینی شہریوں کو تحفظ فراہم کرنے کا بھی وعدہ کیا ہے۔ دوسری طرف بلوچ نیشنل لیگ کے مرکزی ترجمان نے کہا ہے کہ بلوچستان کے سابق وزیر اعلی ڈاکٹر عبد المالک بلوچ اور موجودہ کٹ پتلی نام نہاد صوبائی گورنمنٹ کی طرف سے بھیجی جانے والی وفد نے چین جا کر سی پیک کی کامیابی کے لیے نئے منصوبہ بندیاں کیے ہیں، جو ظاہر کرتا ہے کہ ڈاکٹر مالک سمیت وہ تمام افراد بلوچ قوم کی نسل کشی کو سی پیک کے ذریعے مزید دوام بخشنے کی کوشش میں لگے ہیں۔ بی این ایل کے ترجمان کے مطابق پاکستان چین اکنامک کوریڈور 21ویں صدی کا ایک ایسا سامراجی استحصالی منصوبہ ہے جس کی تباہی سے بلوچ سمیت دیگر اقوام بھی نہیں بچ سکتے ہیں۔ بلوچ نیشنل لیگ کے ترجمان نے مزید کہا ہے کہ بلوچ نیشنل لیگ یورپ، اقوام متحدہ سمیت دنیا کے ہر پلیٹ فارم پر بلوچ قوم کی نسل کشی اور سی پیک کے خلاف دوسرے بلوچ پارٹیوں کے ساتھ مل کر جدوجہد کرے گی۔ گوادر میں لیویز چیک پوسٹ پر بھتہ نہ دینے پر فائرنگ کر کے ایک ٹرک ڈرائیور کو قتل کر دیا ہے۔ ہلاک ہونے والے نوجوان آصف ساجدی ولد ڈاکٹر لزداد ساجدی ساکن ہور گراڑلی گیشکور تربت سے کراچی جا رہا تھا کہ تلار کلانچ لیویز چیک پوسٹ پر بھتے کے پیسوں پر لیویز والوں کے ساتھ ان کا جھگڑا ہوا۔ ہرنائی کے علاقے زردالو میں پکنک کی غرض سے پشین سے آئے ہوئے سیاحوں کی گاڑی کو حادثہ پیش آیا ہے، جس کے نتیجے میں 2 نوجوان موقع پر جام بحق جبکہ 2 افراد شدید زخمی ہوئے ہیں۔ دوسری طرف ہرنائی سے کوئٹہ جانے والے ویگن کی ٹکر سے ایک شخص جام بحق ہوا ہے۔ جام بحق شخص کی شناخت زمان ولداد محمد کے نام سے ہوئی ہے۔ یوب میں ڈی آئی خان مرکزی شاہراہ پر سنگر کے مقام پر گاڑی اور موٹر سائیکل کے درمیان تصادم کے نتیجے میں 2 افراد جام بحق اور 2 افراد زخمی ہو گئے ہیں۔ مستنگ میں پیش آنے والے ایک اور حادثے میں ایک شخص جام بحق اور ایک شدید زخمی ہوا ہے۔ ٹریفک حادثہ مرکزی شاہراہ پر ولی خان بائی پاس کے مقام پر ٹرک اور رکشے کے درمیان پیش آیا ہے۔
तुर्बत में तुर्बत टू क्वेटा रोड पर होशाब के मकाम पर पंजगुर जाने वाली वैगन और ईरानी पिकअप के दरमियान तसादम से एक शख्स जाम बहक और 8 जख्मी हो गए। जख्मियों में एक बच्चा और एक खातून शामिल है। लकपास के करीब प्रोबॉक्स गाड़ी और ट्रक में तसादम के नतीजे में एक शख्स जाम बहक जबकि एक जख्मी हुआ है। गवादर एजुकेशनल वेलफेयर सोसाइटी जियोज की मजलिस आमला ने नई काबिना तश्कील देकर नए जिम्मेदारों का तायीन किया है। जियोज के जनरल सेक्रेटरी के बी फ्राक के मुताबिक 10 सितंबर की शाम को जियोज कार्क्स में मुनाकिद इजलास में जियोज की नई क्यादत और इसकी काबिना को मुंतखब किया गया है, जिसमें आरिफ नूर सदर, नबील राशिद सीनियर नायब सदर, हनीफ साइम जूनियर नायब सदर, जनरल सेक्रेटरी के बी फ्राक, ज्वाइंट सेक्रेटरी खलील हैदर, फाइनेंस सेक्रेटरी रमजान जामी और दुर्रा खान को इन्फॉर्मेशन सेक्रेटरी की जिम्मेदारी दी गई है। वाज़े रहे जियोज का शुमार बलूचिस्तान के विजनरी इल्मी अदब और समाजी तंजीमों में होता है जो फनून लतीफा समेत कई शोबा हाय जिंदगी में नुमाया कारकर्दगी का मुजाहरा कर रही है। बिलखसूस ग्वादर के माहिगीरों में तालीमी रुझान के फरोग के लिए जियोज ने इंकलाबी इकदाम किए। जियोज रेफरेंस लाइब्रेरी इस इदारे की जहद मुसलसल और शानदार कारकर्दगी का मुंह बोलता सबूत है। जियोज इश्तराक बाहमी के तहत कायम किया गया एक गैर मुनाफा बख्श और गैर सरकारी इदारा है जिसका बुनियादी मकसद ग्वादर में तालीमी रुझान का फरोग है। खैबर पख्तूनख्वा के कबायली इलाके जनूबी वजीरिस्तान के इलाके शिकई में बारूदी मवाद के एक धमाके में पाकिस्तानी फोर्सेस को जानी नुकसान उठाना पड़ा है। मकामी जराये के मुताबिक बम हमला रिमोट कंट्रोल के जरिए किया गया है जिसके नतीजे में गाड़ी में सवार मुतअद्दिद अहलकार जाम बहक हुए हैं। दूसरी तरफ कबायली इलाका खैबर एजेंसी की तहसील लंडीगोतल में पाकिस्तानी फौज के एहलकारों पर फायरिंग किया गया है। वाकया शलमांग के इलाके में पेश आया है जिसमें एक फौजी एहलकार के मारे जाने की इत्तला मौसूल हुई है। इस वाकये की जिम्मेदारी शिद्दत पसंद मजहबी तंजीम हिजबुल अहरार ने कबूल की है। तंजीम के तर्जुमान डॉक्टर अब्दुल अजीज यूसुफ जई के मुताबिक ये फायरिंग स्नाइपर के जरिए की गई है। इंडियन वजारत खारजा ने पाकिस्तान के खिलाफ अपने एक बयान में एक बार फिर सख्त रद्द अमल का मुजाहरा करते हुए जम्मू और कश्मीर को इंडिया का अटूट अंग करार दिया है। इंडियन वजारत खारजा की जानिब से कहा गया है कि इंडियन हुकूमत पाकिस्तान के कब्जे में जम्मू और कश्मीर में चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर सीपेक के हवाले से की जाने वाली मंसूबों और दूसरी सरगर्मियों की मुखालिफ जारी रखेगा, क्योंकि पाकिस्तान के कब्जे में जम्मू और कश्मीर भी इंडिया का हिस्सा है जिस पर पाकिस्तान ने 1947 से नाजायज तौर पर कब्जा कर रखा है। इंडियन वजारत खारजा के तर्जुमान रवीश कुमार ने अपने बयान में मजीद कहा है कि इंडिया की सरकार चीन की जानिब से पाकिस्तानी मौकिफ की तायीद करने की भरपूर मजम्मत करती है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ऐलान किया है कि वो तालिबान के खिलाफ ऐसी ताकत का इस्तेमाल करेंगे जिसका उन्होंने सोचा भी नहीं होगा। खबर रसा इदारे AFP के मुताबिक 9/11 हमलों के 18 साल मुकम्मल होने पर एक तकरीब से खिताब में अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि गुज़िश्ता 4 रोज में अमरीकी फोर्सेज ने अफगानिस्तान में हमारे दुश्मन तालिबान को इतनी काली जर्ब लगाई है जो इससे पहले कभी नहीं लगाई गई और ऐसा मुस्तकबिल में भी जारी रहेगा। दूसरी तरफ अफगानिस्तान के दारुल हुकूमत काबुल के जिले चारआसिया में आर्मी के कैंप के दरवाजे पर होने वाले खुदकुश हमले के नतीजे में इब्तदाई इत्तला के मुताबिक 4 एहलकार जाम बहक जबकि 3 जख्मी हुए हैं। अफगान आर्मी के एक तर्जुमान अब्दुल गफार नूरस्तानी ने कहा है कि आज होने वाले हमले में मर्सिडीज गाड़ी को इस्तेमाल किया गया है जो पहले चेकिंग प्वाइंट पर हुआ है। दूसरी जानिब तालिबान के तर्जुमान जबीहुल्लाह मुजाहिद ने हमले की जिम्मेदारी कबूल करते हुए दावा किया है कि हमले में 200 के करीब आर्मी कमांडोज हलाक और जख्मी हुए हैं। तुर्की ने अमरीका पर इल्जाम आयद किया है कि वो वादे के मुताबिक शाम के शुमाल में एक महफूज जोन कायम करने में तावन नहीं कर रहा है। तुर्क वजारत खारजा के मुताबिक दोनों ममालिक की फोर्सेज ने वहां मुश्तरका गश्त और फौजी मशकें किए लेकिन मामलात इससे आगे नहीं बढ़े। तुर्की ने अमरीका को खबरदार करते हुए कहा है कि अगर महफूज जोन का कयाम अमल में न लाया गया तो तुर्की दोबारा इन इलाकों में अस्करी कार्रवाइयों का आगाज करेगा। वाज़े रहे कि तुर्की शुमाली शाम के जिस इलाके में फौजी कार्रवाई करना चाहता है वो कुर्द मलेशिया YPG के जेर इंतजाम है। अक़्वामे मुत्तहिदा ने कहा है कि शाम में वाके अल होल कैंप में 70,000 से ज्यादा अफराद को गैर इंसानी सूरत हाल में रखा जा रहा है, उनमें ज्यादातर ख्वातीन और बच्चे शामिल है।
واضح رہے الہول کیمپ شام کے شمال مشرقی علاقے میں بے گھر ہونے والے افراد کے لیے قائم کیا گیا تھا اور یہ امریکہ کی حمایت یافتہ شامی جمہوری فورسز ایس ڈی ایف کی شہری انتظامیہ کے زیر اہتمام ہے۔ اس کیمپ کے مکینوں نے اس کو انسانی جہنم زار قرار دیا ہے۔ بین الاقوامی تنظیموں کے مطابق اس کیمپ میں بنیادی انسانی ضروریات اور ادویہ بھی دستیاب نہیں ہے۔ آج کی نشریات کا یہی پر اختتام ہوتا ہے، کل تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اگر آپ بلوچستان کے متعلق تازہ ترین خبریں پڑھنا چاہتے ہیں تو وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ، پتہ ہے www.zrumbish.com۔ اگر آپ ریڈیو زرمبش نیوز بلٹن روزانہ کی بنیاد پر سننا چاہتے ہیں تو ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبانا مت بھولیں۔ شکریہ۔